بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رات کے وقت میت کی تدفین کرنا، نماز جنازہ پڑھنا یا رات میں میت کو دفن کرنا کیسا ہے، جائز ہے یا نہیں، کیا مسئلہ ہے؟ جیسا کہ بخاری شریف میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 178 پر ایک روایت موجود ہے، عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال صلی النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی رجل بعدما دفن باللیلۃ۔ ترجمہ یہ ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے آدمی کی نماز جنازہ پڑھی جس کو رات میں دفن کیا گیا۔ اسی طرح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک مستقل باب باندھتے ہیں، باب الدفن باللیل ودفن ابو بکر لیلن، کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو رات میں دفن کیا گیا ہے۔ مستقل ایک باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باندھ رہے ہیں۔ اسی طرح ایک روایت ابو داؤد شریف میں، عن جابر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ رأن ناس نارن فی المقبرتی فأتوها فإذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی القبر۔ یہ ابو داؤد شریف میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 451 پر موجود ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، لوگوں نے رات کے وقت قبرستان میں کچھ روشنی دیکھی، اجالا دیکھا، آگ دیکھی، تو لوگ وہاں پہنچے کہ کیا ہوا، دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اترے ہوئے ہیں۔ اسی روایت کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 204 پر بھی نقل کیا ہے، ذرا آگے پیچھے کر کے، اور پھر آگے فرماتے ہیں، وقال ابو عیسیٰ، امام ترمذی فرما رہے ہیں، حدیث ابن عباس حدیث حسن۔ یہاں پر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس روایت کو نقل کرنے کے بعد فرما رہے ہیں کہ یہ حدیث حسن درجے کی حدیث ہے، اعلیٰ درجے کی حدیث ہے۔ اس سے پتہ چل رہا ہے میت کو رات کے وقت تدفین کرنا، میت کو دفن کرنا بالکل جائز ہے، بلا کراہت جائز ہے، کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں۔ میں نے حدیث کے ساتھ، دلائل کے ساتھ آپ کے سامنے بات پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔